आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया अकरम। स्टूडियो में मेरे साथ समी साहब हैं और काजी साहब आज हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे। नाजरीन, आम इंतखाबात की आज हम बात करेंगे। आम इंतखाबात करीब आते ही तमाम सियासी जमातें अवामी राब्ते तेज करने के लिए मुतहरिक हो गई हैं। कल तो जैसे मुल्क भर में जलसे जुलूसों का इतवार बाजार ही लगा रहा। हर तरफ बैनर, झंडियां, कायदीन की तस्वीरें इस बात की तरफ इशारा कर रही थी कि सियासी जमातें अब सिर्फ इलेक्शन की तैयारियों में ही मसरूफ हैं। आज हम बात करेंगे कि जलसे जुलूस महज सियासी दुकानदारी चमकाने का नाम है या सियासी रहनुमा वाकई अवाम के लिए, अवाम के मसाइल के लिए संजीदा होते हैं। एक अहम सवाल ये भी है कि जलसे में लोगों की बड़ी तादाद क्या किसी सियासी जमात की अवामी मकबूलियत की जामिन है या पार्टी एजेंडा और मंशूर ही कामयाबी की अलामत है। इस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे जहालत के अंधेरे में इल्म और उम्मीद की किरण मलाला यूसुफजई जो कि जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही हैं, उनकी सेहत कैसी है उसके लिए दुआ भी करेंगे। और ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं? इत्तलात ये थी कि दुबई से एयर एम्बुलेंस जो है वो इस्लामाबाद पहुंच गई है। अभी फैसला किया जाएगा कि मलाला यूसुफजई को कब बैरून मुल्क इलाज के लिए मुंतकिल किया जाएगा। इस पर आज हम बात करेंगे। इसके अलावा और बहुत सी आम खबरें आपके साथ शेयर करने के लिए सबसे पहले समी साहब से पूछ रहे हैं। शाजिया, तहरीक इंसाफ के सरबरा इमरान खान ने 4-5 दिन पहले एक बयान दिया था जिसमें उनका ये कहना था कि अफ़गानिस्तान में तालिबान जो कुछ कर रहे हैं वो जहाद है जी। तो उस पर अफ़गान सदर कारज़ई ने एक लेटर लिखा है जिसमें उन्होंने इस पर बड़े अफसोस का इजहार किया, क्रिटिसाइज़ भी किया और खान साहब से ये कहा है कि ये मुनासिब नहीं है। और दूसरी जो तमाम सियासी जमातें हैं पाकिस्तान की और पाकिस्तान के सदर वज़ीर-ए-आज़म, उनसे कहा है कि मिलकर दहशतगर्दी का हम ख़ात्मा करते हैं। इस पर बात करेंगे। दूसरा, खानेवाल में एक वाक़या हुआ है। एक पसंद की शादी हुई, एक लड़के ने लड़की से की, तो जो लड़की के घर वाले थे उन्होंने रेड करवाया अपनी लड़की की बरामदगी के लिए। लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, ASI की धुनाई की मोहल्ले वालों ने, क्योंकि वो जो उस घर की खवातीन थी उनको पकड़ कर ले जा रहे थे बजाय कि लड़के को पकड़ा जाए, बजाय लड़के। तो आज इस पर बात करेंगे कि ये किस कानून और आइन के तहत है कि जुर्म कोई करता है, मुल्ज़म कोई है और उसकी सज़ा आप उसके घर की खवातीन या दूसरे लोगों को पकड़ के ले जाते हैं और देते हैं। तो ये क्या है? फिर एक खबर है, क्योंकि इस वक्त बड़ी सियासत की खबरें चल रही हैं, बड़ी बड़ी खबरें चल रही हैं। इसमें नेपरा ने, जो ये इलेक्ट्रिक रेगुलेटरी अथॉरिटी है, उन्होंने बड़ी खामोशी से, बड़े आराम से 85 पैसे फ़ी यूनिट बिजली का रेट बढ़ाया है, जो कि जुलाई में हमने बिजली इस्तेमाल की। और ये कहा है कि ये जो बिल है ये जनवरी 2013 में लग कर आएगा। लेकिन जिस पे आज मैं बात करना चाहता हूँ, वो जब ये फैसला हुआ है तो इस फैसले पर नेपरा के ही एक मेंबर हैं शौकत अली कुंदी, उन्होंने एक बहुत बड़ा इख्तलाफी नोट दिया इस पे। उनका ये कहना है कि ये गैर कानूनी है और ये बुनियादी तौर पर जो बिजली पैदा करने वाली कंपनियां हैं उनकी जो नाअहली है और उनकी जो कोताही है उसकी सजा सार्फिन को दी जा रही है। वो क्या उनकी कोताही है उस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। सही, काजी साहब के पास चलते हैं इस्लामाबाद। जी काजी साहब, आज क्या बताने वाले हैं आप? शाजिया, सबसे पहले मैं बात करूंगा कि जो ड्रोन इंडस्ट्री है अमेरिका में, अब ये $multi-billion इंडस्ट्री बन चुकी है और बताया जा रहा है कि एक साल में इसकी जो प्रोडक्शन है इसमें कोई 100 गुना इजाफा हो जाएगा। ये क्या कहानी है, इस पे बात करेंगे। और फिर आपको याद होगा मैंने बात की थी कुछ दिन पहले डिप्रेशन पे एक और रिपोर्ट आई है, कुछ माहिरीन ने बड़ी अलार्मिंग किस्म की जो पॉइंट आउट किए हैं। इस पे बात करेंगे कि इसके क्या सिम्टम्स हैं और ये कैसे दीगर बीमारियों में ढलता है और कौन से सोशल प्रेशर्स हैं जो इस बीमारी का इंसान को शिकार करते हैं। और फिर एक रिपोर्ट और है शाजिया, कार थेफ्ट में बहुत सारा इजाफा हुआ। ये बड़ा अलार्मिंग है, 15-20% इजाफा हुआ है इसमें। और ये जो कारें चोरी की जाती हैं ये आगे भी जराइम का सबब बनती हैं और बताया जा रहा है ज़्यादातर ये KPK या बलूचिस्तान में जाकर फ़रोख्त की जाती हैं या फिर ये वापस भी आती हैं। और फिर एक और तरीका भी होता है कि इसको ले जाते हैं बाहर और फिर ओनर को फ़ोन करके उससे तावान या पैसे लिए जाते हैं। इस पर बात करेंगे। और जाते जाते एक अच्छी खबर भी, क्योंकि अब अच्छी खबरें आसमान से ही आती हैं। बारिश हुई है और खुदा का शुक्र है कि हो गई और अब शायद जो डेंगू का मैनस था इस दफ़ा तो वैसे भी कम रहा और कम हो जाएगा और मौसम बदल गया है। आगाज़ ज़मिस्तान की ये पहली बारिश है, इस पर भी बात करेंगे। सारी अच्छी खबरें आसमान से नहीं आती, आसमान से ड्रोन भी आता है बारिश के साथ साथ कभी कभी का हिसाब। सही बात है। वैसे यहाँ पे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे जलसे जुलूसों की सियासत पर। खुशामदीद। मुल्क में सियासी
سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں جیسے جیسے الیکشن قریب آ رہے ہیں. کل اتوار سارا دن مختلف سیاسی جماعتوں نے مختلف شہروں میں بڑے بڑے جلسے کیے. جس جگہ بھی جلسے کو دیکھ لو تو ایسے ہی لگتا تھا جیسے عوام کا رخ اسی پارٹی کی طرف. وہ مختلف شہروں میں ہمارے نمائندے بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. سمیع صاحب سے پہلے بات کر لیتے ہیں. سمیع صاحب, کل جس بھی جلسے کو دیکھیں تو ہمیشہ یہی لگا کہ شاید عوام اس پارٹی میں انٹرسٹ لے رہے ہیں, عوام اس پارٹی میں انٹرسٹ لے رہے ہیں. تو عوام کی جو مقبولیت ہے, اب بڑا جلسہ ہی کسی پارٹی کے جلسے کو کامیاب ثابت کرتا ہے. نہیں, جو سب سے جو خوش آئین بات تھی وہ یہ تھی کہ اس کے باوجود کہ سیاستدان کو بہت زیادہ ڈیلیور نہیں کر سکے, حکومتوں نے کو بہت زیادہ لوگوں کے مسائل حل نہیں کیے, لیکن اس کے باوجود جو ٹی وی پہ نظر آ رہا تھا کہ اس میں لوگوں کی بے پناہ شرکت تھی, جس سے یہ تھا کہ کم از کم جو ایک پولیٹیکل پروسیس ہے اس پر لوگوں کو یقین ہے. اور وہ ایک دفعہ پھر شاید ان کی بات سننے آئے ہیں. نہیں کرن, شاید کرن کا تو مجھے نہیں پتا کہ تھی یا نہیں وہاں پر, اپنے گھر میں ہوگی کرن تو, لیکن وہ بیسیکلی یہ ایک میرا خیال ہے سننے کے لیے پھر آئے ہیں کہ اب یہ ہمیں کیا بیچنا چاہتے ہیں, اب یہ کیا کرنے آئے ہیں, تو وہ سننا چاہ رہے تھے. لیکن بیشتر اس کے کہ ہم اگر کوئی نمائندہ ساتھ ہے اسے. ننکانہ صاحب میں بات کرتے ہیں سب سے پہلے, جہاں کل حمزہ شہباز نے جلسہ کیا. اعجاز ڈوگر ہمارے ساتھ ہے. اعجاز, کیسی رہی لوگوں کی دلچسپی اس جلسے میں؟ ہم نے تو دیکھا کافی بڑا جلسہ تھا, کہ ایک کامیاب جلسہ قرار دیا جا سکتا ہے حمزہ شہباز کے جلسے کو کل؟ ہاں جی, اگر دیکھا جائے تو یہ ایک مسلم لیگ نون کی جانب سے سیاسی قوت کا مظاہرہ کیا گیا تھا. خاص طور پر یہ کامیاب اس لیے بھی ہوا کہ جو خواہش مند ٹکٹ ہولڈرز ہیں پی پی 172, پی پی 173, پی پی 171 سے, اور اس کے علاوہ این اے 136, این اے 137, 3 4 خواہش مند کینڈیڈیٹس ہیں جنہوں نے اپلائی کیا ہوا ٹکٹ کے لیے. تو انہوں نے بڑی کوشش کی اس جلسے میں لوگوں کو لانے کے لیے, اور وہ خاص سے کامیاب بھی رہے. اور خاص طور پر اس میں جو ہمارے مقامی جو تھے ملک ذوالقرنین ڈوگر, اس کے علاوہ جو مسلم لیگ نون ہی کے رائے منصب علی خان ہیں, ان کی خاصی کوشش رہی ہے اس جلسہ کو کامیاب کرنے کے لیے. اور ہم نے دیکھا کہ جو سیاسی قوت کا مظاہرہ کیا گیا ہے اس میں مسلم لیگ نون کی, جس سے لوگوں نے بھرپور شرکت کی. صحیح, ٹھیک ہے. شور کوٹ چلتے ہیں سہیل راحت کے پاس. مسلم لیگ نون نے جلسہ کیا تو مسلم لیگ کاف کیسے پیچھے رہ سکتی تھی؟ چودھری پرویز الہی نے کل شور کوٹ میں جلسہ کیا. سہیل, چودھری پرویز الہی کا جلسہ کیسا رہا؟ جی شازیہ, کاف لیگ کا یہ جلسہ جو انتخابی مہم کا آغاز تھا ان کا, اور اس کے بارے میں چودھری صاحب نے یہاں پہ لوگوں سے کہا کہ میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے ایسا ایم پی اے دیا ہے جو ہمیشہ میرے ساتھ کھڑا رہا ہے. 2 دفعہ وہ کاف لیگ کے پلیٹ فارم سے الیکٹ ہوئے ہیں اور ابھی بھی وہ ان کی ہمدردی ان کے ساتھ ہیں. اور تو چودھری صاحب کا یہ کہنا تھا کہ میں نے اپنی اس مہم کا آغاز اس لیے شور کوٹ سے کیا کہ میں لوگوں کا خود جا کے شکریہ ادا کر سکوں کہ مجھے مخلص کارکن مجھے دیا. یہ بتائیے سہیل کہ پارٹیسپیشن کیسی تھی, کیا لوگ بڑی تعداد میں شریک تھے اس میں؟ جی, تقریباً یہاں پہ انتظامیہ کی طرف سے 7,000 کرسیاں لگائی گئی تھیں, اور جو ایسٹیمیٹ یہاں پہ لگایا گیا محتاط انداز کے مطابق 15 سے 16-17 ہزار کے قریب یہاں پہ لوگوں نے جلسے میں شرکت کی. اور لوگوں میں کافی جوش و خروش پایا جا رہا تھا, اور لوگوں نے بڑی کیونکہ یہاں پہ جو سیاست ہے وہ یہاں پہ ایک گٹھ بندی کا یہاں پہ بھی ہوتا ہے. میاں صاحب کا ایک اپنا یہاں پہ مقام ہے اور وہ لوگوں کے لیے بہت سے دھڑے ان کے ساتھ ہیں. تو اس حوالے سے لوگوں نے بہت جوش و خروش سے اور مختلف ٹولیوں کی صورت میں آ کے اس جلسے میں شرکت کی. اور ٹھیک ہے, بہت شکریہ سہیل راحت آپ کا. مولانا فضل الرحمان نے بھی کل سکھر میں بہت بڑا جلسہ کیا. ہمارے نمائندے امداد بزدار, ان سے بات کرتے ہیں. امداد, مولانا صاحب نے بھی کل بڑا جلسہ کیا. انہوں نے بولا کہ ملالہ یوسفزئی پر حملے کو جواز بنا کر ہم آپریشن کی اجازت نہیں دے سکتے. بڑی انہوں نے سینسیٹیو باتیں کی, بڑے جوش میں کل انہوں نے تقریر کی. لوگوں کی شرکت کیسی تھی؟ جی شازیہ, گزشتہ شب جو جلسہ کیا گیا ہے اسلام زندہ باد کانفرنس کے نام پر, دراصل اس کو اگر دیکھا جائے اس کے پس منظر اور شرکت جو ہے اس حوالے سے جے یو آئی کی جانب سے تو یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس میں 25 لاکھ کے قریب جو ہے وہ کارکنان اور رہنمان. ایک بار پھر بتائیے گا, 25 لاکھ؟ جی, ان کی جانب سے جو دعویٰ کیا گیا تھا اسٹیج پر وہ 25 لاکھ کی شرکت کا جو ہے وہ دعویٰ کیا گیا تھا. لیکن یہاں پر جو موجود رپورٹنگ ٹیمز تھی, مختلف ایجنسیز تھی, ان کی جانب سے یہ اندازہ کیا گیا تھا کہ 2 سے 2.5 لاکھ کے قریب کارکن جو ہے اس میں شریک تھے. پاکستان کے بہت سارے علاقے ہیں جس میں بلوچستان ہے, کراچی ہے, پشاور ہے, لاہور ہے, اسلام آباد ہے, راولپنڈی سمیت مختلف دور دراز علاقوں سے یہاں پر قافلوں کی صورت میں گزشتہ صبح سے ہی جو ہے وہ کارکنان کا سلسلہ جاری تھا قافلوں کی صورت میں. اور
اس کے علاوہ جو مولانا فضل الرحمان ہے، انہوں نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان کو اور ایم کیو ایم کو بغیر نام لیے ہوئے سخت تنقید کا نشانہ بنایا. خصوصی طور پر ملالہ کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ملالہ میری بیٹی ہے، ان کا جو دوپٹہ ہے وہ ہمارا تقدس ہے. لیکن اس واقعے کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. اس واقعے کو جواز بنا کر جس طرح وہ آپریشن کی تیاریاں کی جا رہی ہیں یا علماء جو ہے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان کو ان کی جو ہے وہ تذلیل کی جا رہی ہے، اس کی کسی صورت میں اجازت نہیں دی جا سکتی. خاص طور پر کراچی کے حوالے سے بہت شکریہ امداد آپ کا. قاضی صاحب کے پاس ذرا پہلے میں چلی جاؤں. قاضی صاحب، ہم نے دیکھا ہر جلسے میں عوام کی بڑی تعداد شریک تھی. اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ عوام کی جو شرکت ہے وہ بتاتی ہے کہ وہ اسی سسٹم میں رہ کے تبدیلی چاہتے ہیں. میں شازیہ یہ عرض کروں کہ پہلے تو مجھے اداکار رنا مرحوم کی بات یاد آ گئی کہ جب ایک دفعہ نیوز کاسٹر نہیں آیا ایک سرکاری ٹی وی پر جہاں تھے وہ، تو انہیں کہا خبریں پڑھ دیں. انہوں نے کہا خبریں تو پڑھ دوں گا، یقین کوئی نہیں کرے گا. لہذا یہ خبریں تو پڑھ رہے ہیں لوگ، اور لوگ آئے بھی ہیں. یہ جو JUI کا آپ بتا رہی ہیں، یہ پورے ملک سے ان کے لوگ اکٹھے ہو کے آئے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو سیاسی ماحول ہے وہ نظریاتی طور پہ چارج نہیں ہے. 20-30 15-40% کے قریب یہاں رہتی ہے ریٹ جو ہماری ٹرن آؤٹ ہوتی ہے جب الیکشن ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب پارٹیوں کے منشور میں اور عام آدمی کی زندگی میں وہ رابطہ نہیں رہا جو 70s یا 60s میں نظر آتا تھا. وہ ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کی شرکت دیکھیے، لوگ دلچسپی تو ویسے ہی لے رہے ہیں. قاضی صاحب، آپ نے قاضی صاحب ہر نمائندے کی بات سنی. جب لاہور 30 لاکھ کی آبادی کا شہر تھا تو یہاں پہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جلسے میں 15 لاکھ تھے. اگر ٹریفک رک جائے تو 10-15 ہزار آدمی ویسے اکٹھا ہو جاتا ہے. پاکستان کی آبادی 20 کروڑ ہے. تو اگر آپ ٹرن آؤٹ دیکھ لیں نا، آپ کے جو پچھلے الیکشن بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے بعد ٹرن آؤٹ زیادہ ہوا، اس کی ہمیں سمجھ آتی ہے. اس کے بعد آپ ضمنی انتخابات کا ٹرن آؤٹ دیکھ لیں، 60% لوگ اگر نہیں آ رہے تو اٹ مینس کہ وہ کہتے ان کو منشور دیں، ان کا کوئی پروگرام دیں. اب ایک طرف سے لے کے دوسری طرف جماعت اسلامی سے لے کے پاکستان پیپلز پارٹی تک، ان سب کا معاشی پروگرام تو ایک ہے. نیو لبرل اکنامکس پہ سب کا ایجنڈا ہے، سب کا اتفاق ہے. لوگوں کے لیے اس میں کیا ہے؟ آئیں گے لوگ، ووٹ دیں گے، 25-30% الیکشن بھی ہوں گے، حکومتیں بھی بنیں گی، لوز سی ایک بن جائے گی ایک کولیشن. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ تو چلیں، یہ آپ ایک چاہے کہ لوز سی بنے گی یا بالکل وہ ایجنڈا بھی نہیں ہوگا، میں آپ کی یہ تمام باتیں مان لیتا ہوں. جو لوگوں کی پارٹیسپیشن کی آپ بات کر رہے ہیں تو وہ تو سارے الیکشن میں ٹرن آؤٹ اتنا ہی رہا ہے. جب پیپلز پارٹی تھی یا میں 70s کی بات کریں، 60s کی بات کریں، کتنا ٹرن آؤٹ تھا 70 میں؟ کتنا ٹرن آؤٹ؟ پلیز کریکٹ کر لیں. 70s میں ہائیسٹ تھا آپ کا جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، لیکن وہ بھی 50% سے نیچے تھا قاضی صاحب، وہ بھی 50% سے نیچے تھا. زیادہ تھا. اس کی وجہ یہ ہے اس سے وہ جو آپ جو تھیسس پیش کر رہے ہیں اس کو تو وہ بھی سپورٹ نہیں کرتا. دیکھیں نا، ابھی آپ کے جو ملتان میں الیکشن ہوئے، کسی میں 12% پڑا، کسی میں 30% پڑا. اب بات یہ ہے کہ مجھے یہ، اچھا آپ مجھے بتا دیں، میرے تو 2-3 منشور جو آئے ہیں پارٹیوں کے دیکھ لیے ہیں، اس کے کسی پارٹی کے پاس عام آدمی کے لیے روٹی کے حوالے سے، مکان کے حوالے سے، علاج کے حوالے سے، اس کے بچوں کے تعلیم کے حوالے سے کوئی پروگرام کسی نے دیا ہے؟ جو برا بھلا تھوڑا بہت دیا ہے وہ عمران خان نے دیا ہے، اس کے پیچھے ہاتھ ہو کے ہم سب پڑھ چکے ہیں. یہ بات یہ ہے کہ یہ بالکل آپ ایک علیحدہ آپ دوسری ڈائمنشن میں چلے گئے. کل قوم نے دیکھا، ٹی وی پہ ہم نے دیکھا، سب نے دیکھا، جلسے ہوئے، بڑے بڑے جلسے. آپ نے ابھی تمام نمائندوں کی باتیں سنی کہ یہ کامیاب جلسے تھے، ہزاروں لوگ ان میں آئے. سامی صاحب، بڑے جلسوں کا وقت گزر چکا ہے. مجھے ذوالفقار علی بھٹو کے جلسے یاد ہیں. ایون جو MQM کے شروع میں جلسے تھے، 1.5-2 ملین لوگ آیا کرتے تھے. اور ہم یہ جلوسیاں نکل رہی ہیں، آبادی بہت بڑھ گئی ہے. اور مجھے نہیں پتا آپ کیا جو قریب ہے اس وقت وہی ہے. مجھے تو یہ ہے، آپ نے وہ جلسے دیکھے ہیں جو کل ٹی وی نے دکھائے؟ اتنے بڑے بڑے جلسے میں نے ابھی ٹی وی پہ، حضور میں 10 اپریل کے جلسے میں تھا، میں اس 1 ملین 10 اپریل کو. یہ جلوسیاں نکل رہی ہیں، نکلتی رہیں گی. جلوسیاں نہیں ہیں بھائی، اس طرح دیکھیں نا، یہ مینڈیٹ کا یہ احترام کرنا چاہیے جو لوگ آتے ہیں. یہ جلوسیاں تو نہیں ہیں، یہ جلوس ہیں، مینڈیٹ کا احترام. مینڈیٹ 70% لوگ ووٹ نہیں ڈالتے، ان کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے. تو جو ووٹ ڈالتے ہیں لوگ آپ کو ووٹ نہیں ڈالتے، ان کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے، وہ اس ملک کے شہری نہیں ہے. تو اتنے جلسوں میں جو لوگوں کی اتنی تعداد آتی ہے، میں آپ کی طرح جمہوریت پہ یقین رکھتا ہوں، مگر اب جمہوری پارٹیوں کا جو پروگرام ہے وہ خواص کے لیے ہے، عوام کے لیے نہیں ہے، اور خواص وہ خود ہیں. لیکن آتے جلسوں میں عوام ہے، خواص تھوڑی آتے ہیں. یہ تو سارے عوام آئے ہوئے تھے، آ جاتے ہیں. سیکشن مڈل کلاس کا سیکشن آ جائے گا، کچھ تھوڑے سیکشن آ جائیں گے. لیکن وہ جو میمت جلسے تھے
देखें वो जलसे अब खत्म हो गए हैं, नहीं आते। कैसे खत्म हो गए काजी साहब, ये आप क्या बात कर रहे हैं कि जलसे खत्म हो गए? कैसे खत्म हो गए ये जलसे? अब कल JUI का यानी नुमाइंदा कह रहा है कि कम से कम जो सारी जो इंडिपेंडेंट एस्टिमेशन है वो 2.5 से 3 लाख है। से उनके लोग 2.5 लाख, 20 करोड़ की आबादी में से 2 लाख बंदा इकट्ठा किया उन्होंने। काजी साहब एक ब्रेकिंग सारे पाकिस्तान से लोग शेयर करनी है मलाला यूसुफजई के हवाले से। ISPR ने कहा है कि मलाला यूसुफजई को इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजा जा रहा है। आज सुबह भी दुबई से शाही एयर एम्बुलेंस इस्लामाबाद पहुंची और उस वक्त कहा गया था कि अभी फैसला किया जाएगा कि मलाला यूसुफजई को बैरून मुल्क भेजा जाएगा या नहीं, लेकिन अब ISPR ने इस बात की तस्दीक की है, कहा है कि मलाला को इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजा जा रहा है। मलाला यूसुफजई वेंटिलेटर पर थी, कुछ देर के लिए मलाला का वेंटिलेटर हटाया गया और इस बात को खुशाइन करार दिया गया कि वेंटिलेटर के बगैर भी मलाला की सांसें चल रही थी, लेकिन उसके बाद फिर मलाला को वेंटिलेटर पर डाल दिया गया। अभी इस बात का फैसला नहीं किया गया कि मलाला को किस मुल्क में इलाज के लिए भेजा जाएगा। दुबई का भी कहा जा रहा था, अमेरिका में भी इलाज के लिए कहा गया। अमेरिका के डॉक्टर्स ने भी कहा, बल्कि ओबामा ने भी कहा कि अगर हमारी जरूरत पड़ी मलाला यूसुफजई को इलाज के लिए तो हमारी खिदमत हाजिर हैं। इसके अलावा दुबई में भी डॉक्टर्स की टीम को तैयार रखा गया है कि दुबई भी मलाला को इलाज के लिए भेजा जा सकता है। मलाला यूसुफजई जो कि तालिबान के हमले में जख्मी हुई, तालिबान ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की। मलाला के साथ 2 लड़कियां और 2 स्टूडेंट्स और कायनात और शाजिया भी इस हमले में जख्मी हुई, वो सेहतयाब हो रही हैं, लेकिन मलाला को 2 गोलियां लगी जो सर से होकर रीढ़ की हड्डी तक पहुंची। गोली तो निकाल ली गई, लेकिन मलाला की हालत तशवीशनाक हुई और मलाला को वेंटिलेटर पर मुंतकिल किया गया। अब फैसला किया गया है, ISPR की जानिब से कहा गया है कि मलाला यूसुफजई को इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजा जा रहा है। मोहम्मद इमरान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। इमरान, ये फैसला किया गया कि किस मुल्क भेजा जा रहा है मलाला को? अभी तक इस मुल्क के हवाले से नहीं बताया गया, लेकिन ये बताया जा रहा है कि मलाला की जो एक्यूट सिचुएशन थी उससे निकल आई है। मलाला चूंकि जो डॉक्टर्स का पैनल इस वक्त मलाला का मुआयना कर रहा था, वो इंटरनेशनल जो एक्सपर्ट्स थे इस हवाले से उनके साथ भी राब्ते में था। डॉक्टरों का कहना है कि जो पहली सर्जरी की गई थी पेशावर में मलाला की, जिसमें मलाला को लगने वाली बुलेट को निकाला गया था, वो बहुत टाइमली और बहुत ठीक थी, जिसकी वजह से मलाला की जो है जान जो है वो बची है। उसके बाद जो पैनल है पाकिस्तान में जो डॉक्टर इसको मॉनिटर कर रहे हैं और जो इंटरनेशनल एक्सपर्ट हैं, उनका कहना ये है कि मलाला की रिकवरी के लिए एक तवील अरसा चाहिए और बहुत ही ज्यादा प्रोलॉन्ग केयर की जरूरत है। अगर उसकी रिकवरी के हवाले से जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स आए हैं उसके ऊपर और जो ट्रामा है जिसको उसने रिसीव किया है, इस हवाले से जो है उनका कहना ये है कि मलाला को भेजने का फैसला किया गया। सही, बहुत शुक्रिया इमरान आपका। अच्छा फैसला है, खुश आइन बात है कि मलाला को इलाज के लिए भेज, लेकिन अभी भी उनकी हालत क्रिटिकल ही अच्छी बात जैसे बता रहे थे कि टाइमली सर्जरी हुई और अब उसके बाद हालत ऐसी है कि उनको बाहर मूव किया जा सकता है, तो अच्छा अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे और सब कुछ। अब ये जो मलाला का इशू है, कल भी हम जलसों की बात कर रहे हैं, एक तो ये उसका पहलू था, मैं उसी स्टोरी पे वापस जा रहा हूँ कि एक लोगों की पार्टिसिपेशन आई हमने देखी, लेकिन दूसरा एक जो चीज़ मुझे नजर आई कंटेंट में, मसलन कराची में जो अल्ताफ हुसैन साहब का जलसा था MQM का, उसमें उन्होंने ये कहा कि हम इंतहा पसंदों के खिलाफ जो ऑपरेशन होगा हम उसको पूरी सपोर्ट करते हैं और मुतालबा करते हैं। हाँ। जबकि जो सखर का जलसा था, जो इस्लाम जिंदाबाद कॉन्फ्रेंस थी, उसमें मौलाना फजलुर रहमान ने यह कहा कि हम फौज को नहीं जाने देंगे किसी और ऑपरेशन में। तो मुझे एक अब क्लियर डिवाइड जो है वो नजर आ रही है कि एक तो सोच मुख्तलिफ है और ये बिल्कुल आमने सामने आ गई है सोच। आपको लगता नहीं इस इशू पर भी सियासत कर रहे हैं हमारे सियासतदान? नहीं, ये बिल्कुल कोई भी जो इशू है वो सियासी इशू होता है। हाँ। उसमें ये नहीं है कि सियासत कर रहे हैं, इशू जो आपकी जिंदगियों से ताल्लुक है वो सियासत बन जाती है। अब चंद जो इशू हैं वो तो सियासत बन गए, लेकिन जो बड़े इश्यूज हैं मसलन जिसमें लोगों की रोजगार है, गुर्बत है, महंगाई है, वो इशू अभी तक इतनी पजीराई हासिल नहीं कर सके, इस तरह फ्रंट पर सामने नहीं आए। ये भी इशू इंपॉर्टेंट है कि इंतहा पसंदी और जिंदगी मुसलमानों की किस तरह से होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, क्योंकि मलाला बहरहाल एक ऐसी तालीम की बात कर रही थी जिसको पाकिस्तान की जो कंजर्वेटिव सोच है वो कहती है ये अन इस्लामिक तालीम है, इसकी जरूरत नहीं है, ये वेस्टर्न तालीम है। तो वो भी एक इशू है हमारा। काई साहब से पूछ लें अगर वो कुछ कहना चाहेंगे। देखिए, पहली बात तो ये मुझे एक स्कॉलर की बात याद आ रही है
जो कुछ दिन पहले हमें अमेरिका से कॉल आई थी और उन्होंने कहा कि जी क्या ये दहशतगर्द कुछ जेनेटिकली हमसे डिफरेंट है। बात ये है कि जो अब JUI ने बात की है कि हम किसी नए उसमें नहीं जाने देंगे आपको, और अभी जो समी साहब आप कह रहे हैं कि ये इश्यूज डोमिनेट कर रहे हैं टेररिज्म का, जबकि सेहत, इलाज या बाकी चीजें पीछे चली गई हैं, तो डोमिनेट तो समी साहब वही इश्यूज करेंगे ना जिसको हमारे सियासतदान आगे लेके आएंगे, क्योंकि वो रोजगार देने में, सेहत देने में, सोशल वेलफेयर में वो इंटरेस्टेड नहीं है, लिहाजा दहशतगर्दी बिकेगी। अमेरिका से लेके यहाँ तक हम दहशतगर्दी बेच रहे हैं ना, ड्रोन के जरिए हम अमन कायम करना चाहते हैं वहां पे। तो ये मेरे ख्याल में प्रायोरिटीज की बात है, और इसीलिए पीपल्स पार्टिसिपेशन हमें पूरी दुनिया में कम होती नजर आती है, सिवाय मैं लैटिन अमेरिका के इलेक्शन की बात करूंगा जहां 84% वोट पड़े हैं। जी प्लीज गो अहेड। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। मलाला यूसुफजई को इलाज के लिए बरतानिया रवाना कर दिया गया है। दुनिया न्यूज के नुमाइंदे मोहम्मद इमरान से बात करते हैं। इमरान, बिला आखिर फैसला किया गया है मलाला को बरतानिया भेजने का? जी, बरतानिया भेजने का यूके सेंटर है बरतानिया के अंदर, वहां पर उसको भेजने का फैसला किया गया। डॉक्टर्स का कहना यह है कि जिस हद तक उसका सर का हिस्सा डैमेज हुआ है और जिस किस्म का ट्रामा उसको रिसीव हुआ है, उस हवाले से बहुत डिफिकल्ट और अहम किस्म की सर्जरीज जो है वो स्कल के हवाले से 2 से 3 अहम सर्जरीज जो है वो की जाएंगी वहां पर। हमारे जराये का कहना है कि जो एक आर्टिफिशियल बोन जो है वो भी उसके हवाले से भी सर्जरी की जाएगी और बाद में स्किन के हवाले से भी उसकी मलाला की सर्जरी की जानी है, जिसके लिए एक तवील मुद्दत जो है उसकी जरूरत है वहां पर, उसके क्याम के हवाले से भी, और फिर जिस किस्म की केयर इस किस्म के पेशेंट को चाहिए होती है, इसकी तमाम तर सहूलियात जो है वो वहां पर यूके सेंटर में मौजूद है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद इमरान आपका। पूरी कौम हम सब मिलकर मलाला की सेहत याबी के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला मलाला को सेहत अता फरमाए। खान समी साहब, आपकी खबरों की तरफ आप वापस आते हैं। इमरान खान ने अफगानिस्तान में तालिबान की कार्रवाइयों को जहाद करार दी। हाँ, ये एक उन्होंने 4-5 रोज कबल ये बयान दिया था, शायद वो जब मलाला से खैरियत दरियाफ्त वगैरह के लिए गए थे या उन्हीं दिनों में बयान इन्होंने ये दिया था, जिस पर बड़ा सख्त रिएक्शन आया उनका हामिद करजई साहब का। उन्होंने लेटर भी लिखा है सदर वज़ीर आज़म को भी कि आप आइए मिलकर हम इसका करते हैं, और इमरान खान साहब से भी उन्होंने उनकी जो रिमार्क्स हैं उस पर भी उन्होंने एहतजाज किया। मेरा ख्याल ये है कि ये एक गैर जिम्मेदाराना बयान था। ये कहना कि तालिबान जो है वहाँ पर जो कर रहे हैं भाई वो उनके मुल्क का अपना मामला है, वो जाने, उनके सदर जाने और उनके वो लोग जाने। ये जो हमें बता दिया जाता है कि हम वो एक जो शुरू में हम तालीम हासिल करते हैं कि ये बिल्कुल ठीक है कि मुसलमान एक दूसरे से जुड़े हुए हैं सारे और हम एक दूसरे का हमें ख्याल करना है, लेकिन वो कुछ हदूद और कयूद में रहते हुए ख्याल करना है। मैंने तो कभी नहीं देखा कि डॉक्टर आफिया सदीकी की रिहाई के लिए अखवानुल मुस्लिमीन मोहम्मद मुर्सी साहब, जिसके सदर भी हैं, जमात इस्लामी की एफिलिएट भी है, कि कभी उन्होंने वहां पर मिस्र में मुजाहरा किया हो। ना मैंने ये देखा है कि किसी जगह पर ड्रोन हमलों के, पाकिस्तान में जो हमले हो रहे हैं उसके खिलाफ मिस्र में या यमन में या कहीं सऊदी अरब में मैंने देखा हो कि बड़े हजारों, वो अगर कोई मुजाहरा हमने देखा है तो वो वेस्टर्न ममालिक में ही देखा है, अमेरिका में देखा है, यूरोप में देखा है कि जहां से ये हमले हो रहे हैं वहीं उन्हीं के लोग जो है इसकी मुखालफत कर रहे हैं। तो ये मेरा ख्याल है एक जो गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट करना चाहता हूं। जी काजी साहब। शाजिया, ये तो पता नहीं उन्होंने, इमरान खान ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है या नहीं किया। अलबत्ता 1,40,000 फौज अंदर ला के अमेरिका ने बड़ा जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है, और जो 9/11 का इसने बहाना बनाया था उसमें जो नाम आए, एक किसी सऊदी का नाम आया या किसी उसका नाम आया किसी मिस्री का, और जो उस वक्त अफगानिस्तान में गवर्नमेंट थी उसने कहा जी हम किसी तीसरे मुल्क को उसामा बिन लादेन हवाले कर देते हैं। फिर हमें पता चला कि जनाब सारी 2 नंबर थी वो इंटेलिजेंस जिसके तहत ये इराक में गए थे। जब आप इस तरह सावरन मुल्कों में जाके घुस जाते हैं और फिर उनके लिए जाली जवाब तलाश करते हैं, तो मैं इमरान खान की गैर जिम्मेदारी की क्या बात करूं। अब बहुत से लोग कहते हैं जी अफगान कौमी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। फिर ये करजाई साहब जिन्होंने बयान दिया है, इसके बारे में अमेरिकी मीडिया ने खुद कहा है कि अपना इलेक्शन रिग करके ये आए हैं। ये अमेरिकन मुआवज अगर इनके पास ना हो तो ये रिहाइश नहीं रख सकते काबुल में। तो ये सारी जो सिचुएशन आप क्रिएट करते हैं तो फिर हम बिला वजह इमरान खान साहब के गिर्द लट लेके हो जाते हैं। ये जो बुनियाद रखी जिन्होंने यहाँ आके, अब सारे कहते हैं कि ये फौजकशी गलत थी। अब इराक वाली फौजकशी में जो है टोनी ब्लेयर मुंह छुपाते फिरते हैं कि पब्लिक को फेस नहीं कर सकते। तो ये तो देखे ना कि हु क्रिएटेड दिस सिचुएशन,
اور اچھا ہم میں عمران خان نے بیان کیا دے دیا، بالکل ہم اس کے دوالے ہو گئے. یہ میں تو یہاں تک تو میں بات آپ کی مانتا ہوں کہ عراق میں جانے کا جواز غلط تھا. مجھے یہ بتائیں کہ وہ جو دہشت گرد تھے جنہوں نے جا کر 9/11 برپا کیا امریکہ میں جو کاروائی کی، اس کے بعد اسامہ بن لادن جو یہاں پر رہے تھے وہ ایبٹ آباد سے برآمد ہوئے، اور اب جب عمران خان کے ساتھ ان کا کوئی تعلق ثابت نہیں ہوا. چلے اب آپ پتہ نہیں ایک مصری تھے، ایک سعودی تھے، یہاں صرف وہ اسامہ بن لادن کے بہانے سے آئے تھے، اور اسامہ بن لادن کو وہ تیسرے ملک کو دینے کو تیار تھے. صحیح. ایک کالر، مجھے کالر رہنے تھے سمیع صاحب، لاہور سے کالر ہے طلعت. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم. جی سب سے پہلے تو میں سمیع صاحب کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ کچھ دن پہلے انہوں نے ایک شام کو پروگرام کے اندر یہ مان لیا کہ طالبان کا ایک سیکشن ہم نے خود کریٹ کیا ہوا ہے. اب دوسری بات یہ ہے جو قاضی صاحب بھی اس کے اوپر میں چاہوں گا کمنٹ کریں، وہ یہ ہے کہ 9/11 کو تو چلے سمیع صاحب نہیں مانتی ہیں، لیکن سیکرٹ وارز آف CIA میں پیٹر کلیئر ووڈ نے اتنا کچھ بتایا ہے کہ کس طرح کانسپائریسیز ہوتی ہیں. تو پاکستان کی ISI یا خفیہ ایجنسیوں نے جو طالبان پیدا کیے ہیں، کیا سلالہ سے لے کر ملالہ تک یہی فیکشن جو ہے یہ کام نہیں کر رہا ہے؟ اس کو رول آؤٹ کیا جا سکتا ہے کہ ہم کوئی جواز بنانے کے لیے اسی فیکشن کو خود ہی استعمال کرتے ہیں اپنے ملک کے خلاف، اور پھر ہم جو ہے ایک نیا ایک ایشو کریٹ کر دیتے ہیں؟ کائنڈلی اس کے اوپر پلیز تبصرہ کر دیں. اور قاضی صاحب میرا خیال ہے کہ بہت جو ہے وہ دبنگ قسم کا وہ تبصرہ کریں گے. آپ کی بڑی مہربانی ہو. جی قاضی صاحب اپنا دبنگ سا تبصرہ پیش کیجیے. بتائیے کہ یہ ساری کنسپریسی تھیوری ہے اور بالکل یہ سب ٹھیک ٹھاک ہے اور یہ بس سب کچھ ایک مسلط کیا جا رہا ہے. جی ارشاد. کنسپریسی تھیریز جو ہیں وہ بڑی پاپولر ہوتی ہیں، اور یہ بڑے بڑے ویسٹ میں کتابیں اس پہ لکھی گئی ہیں، یہ فری بیسنز ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں گروپ ہے. بات یہ ہے کہ میرے خیال میں سیدھا سیدھا ایک کلاس انٹرسٹ ہے، طبقاتی انٹرسٹ ہے، اور اس کو فردر کرنے کے لیے یہ ریاستوں کو بھی استعمال کرتے ہیں، ان کے ذیلی اداروں کو بھی استعمال کرتے ہیں، اور یہ رول کرنے کا اب شاید طریقہ بن گیا ہے. کیونکہ جو آج کی جو رولنگ ایلیٹ ہے پوری دنیا میں، اگر ہم دیکھیں 2-4 ایکسیپشنز کو چھوڑ کے، جیسے میں لاطینی امریکہ کا ذکر کرتا ہوں کہ عوام اور عوام کے مسائل باہر ہو گئے ہیں. ابھی میں آؤں گا اپنی سٹوری کی طرف اور آپ کو بتاؤں گا کہ کتنے ارب ڈالر کی انڈسٹری ڈرون یہاں پہ پھینکے کیوں جا رہے ہیں. میں عرض کرتا ہوں، سٹوری بتائے دیتا ہوں. 5.9 بلین ڈالر کی انڈسٹری ہے، یہ 10 بلین ڈالر کی ہو جائے گی. اور پچھلے جو سینچری ہے اس میں جو ہم نے جنگوں میں لوگ مارے وہ 62 ملین کے قریب 6.5 کروڑ لوگ تھے، اور اب ہم مارے جا رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا قاضی صاحب یہ جو آپ نے فگر دیا ہے نا ڈرون کا، یہ صرف وہ ڈرون نہیں ہے، اس میں جو حملے کے لیے استعمال ہوتے ہیں ڈرون بڑی سرویلنس کے لیے ہر جگہ پہ استعمال ہوتے ہیں، سپریز کے لیے استعمال ہوتے ہیں. یہ ان مینڈ جو پلین ہے اس کو ڈرون کہتے ہیں. یہ جو پوری انڈسٹری کا فگر دے رہے ہیں آپ، یہ اس انڈسٹری کا فگر نہیں ہے جو بم مارنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. سمیع صاحب مجھے نہیں پتا، شاید کوئی NGOs بھی چلاتی ہوں جو اوپر سے محبت سرکار چلاتی ہے، اس کو سرکار چلاتی ہے، اس کا استعمال کیا جاتا ہے کھیتوں پر، اس کی کھیتوں پر سپرے کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، سرویلنس کے لیے استعمال کیا، صرف بم مارنے کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا. مجھے کالر لینے دے قاضی صاحب. میں عرض کر رہا ہوں کہ میں CIA کی بات کر رہا ہوں جو وہ آپریٹ کر رہے ہیں. تو یہ سپرے کرتے ہیں ہمارے اوپر آج کل. یہ آپ اس کو ہر چیز کو مذاق میں نہ لیں، یہ انسانوں کی زندگی کا معاملہ ہے، یہ سیاست کا معاملہ ہے، اس طرح سے نہ کریں. آپ کوشش کرتے ہیں، آپ کرائم کو میٹیگیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ساتھ مثال لمپ کر کے کہ جی ڈرون تو وہ بھی ہوتے ہیں، لہذا کوئی بات نہیں. آپ انڈسٹری کا فگر دے رہے ہیں نا، تو غلط فگر نہ کوٹ کریں. ریسرچ اگر کرنی ہے تو پوری کریں. ہمیں سپرے والے نہیں ملے، ہمارے بچوں کے اوپر بم مار رہے ہیں، وہ ہمارے بچوں کو قتل کر رہے ہیں. وہ ہمیں سپرے والوں کا علم نہیں ہے، شاید آپ کے علم میں ہو. لاہور سے اجاز ہے. ہلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. یہ جو آپ نے عمران خان کا، پھر اپنا کراچی والوں کا جلسہ، اور پھر عمران خان صاحب کا جلسہ، اور پھر یہ ملالہ کا سارا آپ ٹی وی پہ بتا رہے ہیں، آپ برائے مہربانی ملالہ کا اتنا آپ نے شور مچایا ہوا ہے، آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کیا ملالہ یوسف کے آپ کو کچھ چارجز پے ہوئے ہیں، یا اس کے علاوہ جتنی بھی آپ کے پاس کمیونٹی اکٹھی ہوئی ہے، یہ جو سیاستدان ہیں ان کے جلسے آپ نے کم دکھائے ہیں، ملالہ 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 آپ کر رہے ہیں، اب برائے مہربانی کر کے دوسرے جو غریب عوام ہے، جہاں 2 بچیوں کو اور گولی لگی ہے، جہاں یہ جو ہمارے کراچی میں اتنے لوگ مر رہے ہیں، آپ اس کے لیے کیوں نہیں کچھ کر رہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اجاز آپ کا. سب سے پہلے تو کراچی میں جب میں صرف ان سے عرض کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے ہو سکتا ہے ملالہ کا نام جو ہے وہ کچھ لوگوں کا یہ اعتراض ہے کہ جو ڈرون حملوں میں مرنے والے بچے ہیں، یا جو ملالہ کے ساتھ جو لڑکیاں تھیں وہ بھی بچیاں تھیں،
جہاں تک ملالہ کا کیس کا معاملہ ہے جی، جن لوگوں نے ملالہ کو گولی ماری انہوں نے ہی ان 2 بچیوں کو گولی ماری. تو اگر ملالہ کا نام لے کے ان گولی مارنے والوں پر تنقید کی جا رہی ہے تو وہ ایسے ہی ہے جیسے دوسری 2 بچیوں کا نام لے کے بچیوں کے نام کے حوالے سے بات کی جائے. ملالہ کا ذکر اس لیے ہوا کہ وہ ٹارگٹ ملالہ تھی، اس کو زیادہ اس کو لگی. اور یہ ایک سوچ کی بات ہے، ایک ایسی سوچ کی بات ہے. گولی مارنے والی جو ہے وہ ایک سوچ ہے جس کی بہت زیادہ پبلک سپورٹ ہے یہاں پر، اور اس سوچ کے خلاف بات کی جا رہی ہے. وہ ایک ہم سمجھتے ہیں اس کے خلاف بھی کچھ لوگ باتیں کر رہے ہیں. تو وہ جب اس سوچ کی بات کی جاتی ہے تو پھر لوگوں کو پھر لوگ کہتے ہیں یہ طالبان سارے کنسپریسی ہے. ابھی جیسے قاضی صاحب فرما رہے تھے کہ جی جب بھی ملالہ کا ذکر کریں یا یہ ذکر کریں کہ اس کو گولی کیوں ماری گئی تو آپ فوری طور پر اس کو ریلیٹ کر دیں. اب تو طالبان نے صحافیوں کو بھی دھمکیاں دی ہیں، لسٹیں بنا دی ہیں، اور جس نے ملالہ کے ایشوز کو زیادہ ہائی لائٹ کیا اور طالبان کو برائی قرار دیا ہے ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اس ملک پر دہشت گردی کی جنگ مسلط رکھنا چاہتے ہیں. ملالہ پہ ظلم ہوا، ہماری بیٹی ہے وہ، مگر اس کو جس طرح یہ استعمال کر رہے ہیں، اب جس طرح آج مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم کسی اور اس کی اجازت نہیں دیں گے، تو خدا کے لیے ملالہ کو ایک مجروح ہوئی ہے، اس کی قربانی ہے، زخمی ہوئی ہے، اس کو امریکن امپیریلزم کے لیے استعمال نہ کریں. آپ تو مانتے نہیں ہیں امن کے لیے. نہیں، قربانی کس چیز کے لیے؟ آپ ہر قربانی کو آپ یہاں آپ بتا تو دیں قربانی اس نے جو گولی کھائی ہے کس لیے کھائی ہے، یہ تو بتا دیں. کوئی اور کام نہ ہو یہاں پہ، یہ تو بتا دیں. ڈرون ہوتے رہیں. سمی صاحب یہ تو اپنے ملک سے بڑی زیادتی ہے اگر ہم یہ امیج کریٹ کریں اپنے ملک کا اور غیروں کے ہاتھ میں. نہیں، ہم تو کوئی امیج کریٹ نہیں کر رہے. اگر ملالہ کو وہ لوگ آ کے گولی نہ مارتے تو کوئی امیج کریٹ ہوتا؟ کیوں ہم کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے غلط ہوا، اس کو تو بس یہی کہہ رہے ہیں کہ غلط ہوا. جو ڈرون میں بچے مر رہے ہیں وہ بھی ظلم ہو رہا ہے صاحب، وہ بھی ظلم ہو رہا ہے. میڈیا کا سٹنٹ نہ بنائیں، سن لیں. آپ نان سٹاپ اپنی سٹوری چلا دیتے ہیں. سن لیں ذرا. اور بھائی سن لو، پولیٹیکل سٹنٹ بنا، سن بھی لو، کچھ سننے کا حوصلہ بھی کر لو. قاضی صاحب بات سن لیں. قاضی صاحب آپ کانوں میں روئی ڈال کر تو تقریر شروع کر دیتے ہیں، کسی دوسرے کی بھی سن لیا کریں. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس کے خون ہی رہنے دیں، قربانی ہے وہ، اس کو استعمال نہ کریں امپیریلزم کے لیے. کریں انہی سے بات کریں. قربانی دی کس لیے قربانی دی یہ بتا دیں. اس لیے قربانی نہیں دی کہ یہاں پہ ایک نیا ملٹری ایکشن شروع ہو جائے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ بات کر رہے ہیں درد سے بات کر رہے ہیں. کیا بات کر رہے ہیں درد سے؟ کیا بات کر رہے ہیں درد سے؟ یہ درد ہے کہ جو مجھے یہ بتائیے کہ جو اسلام آباد کے وسط میں آپ امریکہ بہادر کو کہہ کے ایٹم بم مروا دیں یہاں پہ. کیا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ ایسا کون کہہ رہا ہے؟ قاضی صاحب اگر امریکہ نے روس کو توڑا ہے تو اس کی سزا ہمیں تو نہ دیں بھائی. وہ ان سے نبٹ لیں جا کے، علیحدہ کہیں نبٹنا ہے. جو ہمارے ملک کے اندر گند ہے اس کو امریکہ کا نام لے کے تو مت بچائیں. کس کے ایما پہ کر رہے ہیں آپ؟ کس کی ایما پہ کر رہے ہیں یہ یہاں پہ حملہ؟ روس تو ٹوٹ گیا، 1989 میں ختم ہو گیا، اور میں اسٹالنزم کا آؤٹ سپوکن مخالف رہا ہوں، میری تحریروں میں لکھا ہوا ہے. آپ کیا کروانا چاہتے ہیں یہاں پہ حضور؟ پتہ نہیں. ابھی آپ تو بڑے مخالف بتا رہے ہیں. چند دن پہلے تو آپ وہ جو وہاں پہ آیا تھا روس افغانستان میں، اس کو انقلاب روس قرار دے رہے تھے. آپ کو علم ہے جس دن روس آیا تھا مجھے اس کی ڈیٹ بتا دیں. جس دن روس آیا تھا اور جس دن انقلاب ہوا تھا اس کی ڈیٹ بتا دیں. میں خاموش ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے آگے بڑھتے ہیں. مجھے ان سے ڈیٹ پوچھنے دیں. 18 مہینے بعد روس آیا تھا انقلاب کے، اور آپ کو ڈیٹ کا بھی نہیں پتا. قاضی صاحب جی مجھے کسی ڈیٹ کا نہیں پتا. ساری ڈیٹس آپ کو پتا ہے. میں تو ہمیشہ آپ کی جو علمی قابلیت ہے اس کا بڑا معترف رہا ہوں. میں کالرز لیں. سرگودا سے کالر ہیں یاسر. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی بالکل اللہ کا شکر. جی بولیے. اچھا میں نے شازیہ آپ کو بتانا تھا کہ ابھی پروگرام کے شروع میں جو بات ہوئی ہے نا، یہ قاضی صاحب کہہ رہے تھے کہ جو یہ جے یو آئی کا جلسہ ہوا ہے وہاں پہ اتنے لوگ شریک ہوئے ہیں، وہاں پہ اتنا جو ہے شور، اتنا رش تھا. تو یہ میں آپ کو ذرا تھوڑا سا کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا جو ہے نا سمجھ لیں کہ جب ایسا کوئی کسی قسم کا کوئی پروگرام ہوتا ہے یا ایسا کوئی جلسہ ہوتا ہے تو اس میں یہ ضروری نہیں ہوتا کہ وہ سارے کارکنان ہی ہوتے ہیں. اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں صرف اس چیز کو دیکھنے کے لیے، یہاں پر چھوٹی سی جب مداری ہوتی ہے نا تو لوگ جمع ہو جاتے ہیں صرف دیکھنے کے لیے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ چیز نہیں ہے کہ وہاں پہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے یا شعور نہیں ہے. لوگ صرف دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جے یو آئی کے لوگ ہیں یا کہ وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. صرف اور صرف ایک ایونٹ ہوا ہے اور وہاں پہ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ یاسر آپ کا. بالکل ٹھیک ہے. لوگ دیکھنے جاتے ہیں، منشور کیا ہے، ایجنڈا کیا دے رہے ہیں اس میں کوئی نئی بات ہے. ایک اور کالر ہے امریکہ سے. علی. ہیلو جی السلام علیکم. محمد علی بات کر رہا ہوں. میں پہلے تو قاضی صاحب کے جذبات کو سیلوٹ کرتا ہوں. بہت ہی مجھے
जिस तरीके से ये आर्ग्यूमेंट्स देते हैं, मैं इन्हें पहले तो उसके लिए कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा। दूसरी चीज़ ये कि जो उन्होंने बात की है वॉर इंडस्ट्री की, अमेरिका को हमेशा से वॉर इंडस्ट्री ने ही ड्राइव किया है। नॉर्थरॉप ग्रमन हो गया, आपका लॉकहीड मार्टिन हो गया, जितनी ये कंपनीज प्रॉस्पर कर रही हैं और ये अपने एक्सपेरिमेंट करती हैं, टूल्स जो भी ये सारे जो ये डेवलप करती हैं, तो ये तो इनकी बात इसमें बिल्कुल सही है, 100% मैं भी इसमें एग्री करता हूँ। दूसरी ये तब्दीली की बात आप लोग कर रहे हैं कि हमजा शहबाज का ये जलसा हो गया, वो हो गया, क्या मुझे ये समझ नहीं आती कि हमारी कौम जो है, ये मैं इन्हें शीपल कहूँगा या पीपल कहूँगा, मुझे समझ नहीं आती कि ये फिर दोबारा उन्हीं लोगों के जलसे देखने जाती हैं। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था, राबिया इमरान जो है, शहबाज शरीफ की जो बेटी हैं, उन्होंने पता नहीं एक एम्प्लॉय के साथ ऐसी ज्यादती की, कोई बेकरी का था और वो जियो न्यूज पे वो आने नहीं दिया इन्होंने। मैं ये चीज मुझे समझ नहीं आती कि लोग फिर दोबारा क्यों जाते हैं ये देखने। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि जहां तक इमरान खान ने वो जो बात की है, कि आप लोग कह रहे हैं ना कि गैर जिम्मेदाराना जो है, जहां तक हमें बताया गया था, जिहाद वही होता है कि अगर आपको कोई फॉरेन फोर्स इन्वेड करे तो आप उसके अगेंस्ट आप लड़ें तो उसे जिहाद कहा जाता है। दूसरी, मैं एक 3 क्वेश्चन हैं जो आप लोगों से पूछना चाहूंगा कॉल एंड करने से पहले। आपसे ज्यादा मैं टाइम ले रहा हूँ। देखें, एक तो दहशतगर्दी की आप बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल में आप क्या कहेंगे इसके पीछे कौन है? आप ये भी देखें, एक तरफ सऊदीज ने इन मदरसा को यहाँ पे प्रमोट किया पाकिस्तान में, कौन है इसके पीछे? कुछ लोग कहते हैं ब्लैक वाटर है। ये सब चीजें जो हैं ये पाकिस्तान में ही आके क्यों होती हैं? अच्छा, दूसरी चीज ये है कि बहुत शुक्रिया अली, हमारे पास टाइम कम होता है इतनी लंबी कॉल सुनने का, और भी कॉलर्स होते हैं, हमें खबरें भी डिस्कस करनी है। बहुत शुक्रिया आपका। दहशतगर्दी के पीछे कौन है, ये था उनका सवाल। हाँ, ये अब दहशतगर्द वो मुख्तलिफ थ्योरीज हैं, फिर हम उसी बहस में चले जाएंगे। मैं ये खानेवाल में जाना चाहता हूँ, एक वाकया हुआ, अगर आप उसकी फुटेज भी चलवा सकें तो। जी, वो जो एसआई की धुनाई की, हाँ, फुटेज प्ले कीजिए। वो हुआ ये कि कोई वो यूनिवर्सिटी में लड़की पढ़ती थी, तो उसने पसंद की शादी कर ली। उसके लड़की वालों को इस बात का बड़ा रंज हुआ, तो उन्होंने उस घर पे रेड करवाया। अब वो नुमाइंदे हमें तफसील बता सकता है, लेकिन जो मुझे तफसीलात मालूम है कि जब रेड हुआ तो घर में गई अंदर पुलिस, उनके साथ कोई लेडीज पुलिस नहीं थी। फिर उन्होंने उस घर की खवातीन को उठा के वैन में रखा और उनको कहा कि बजाय के लड़के को पकड़े, आप जिसने शादी की है, पकड़े। उन बेचारी खवातीन का कसूर भी नहीं, जिस पर लोग मुश्तिल हुए और उन्होंने आकर पुलिस की खासी धुनाई की। तो अगर नुमाइंदा हमारा है खानेवाल का, अगर अभी लाइन पे नहीं है साजिद, अभी लाइन पे नहीं है, तो मैं एक सवाल जो सारा देखने के बाद मेरे ज़हन में ये आ रहा था कि क्या ये कानून की हुक्मरानी है? ये जो मसाइल है लोगों के रोजमर्रा जिंदगी के, पकड़ धकड़ के, पुलिस वाले कोई किसी को दरखास्त किसी के खिलाफ जाती है तो दूसरा जो मुद्दई जो है वो पुलिस के साथ मिलकर घर में धावा बोलना और उन लोगों की खवातीन को उठा लेना। पहला वाकया नहीं है सामी साहब, इस तरह शादी कोई करता है, सजा किसको मिल जाती है? साजिद साथ है हमारे। साजिद, इस वाकये के बारे में बताएं। पुलिस उनको पकड़ कर लेकर जा रही थी, जो मोहल्लेदार थे, लोगों ने एएसआई की धुनाई कर दी। इस वाकये की जरा डिटेल्स बताएं। जी, ये थाना अल्पा मुल्तान की पुलिस थी। वहाँ पे एक आसिया नामी लड़की थी जो जिक्रिया यूनिवर्सिटी बहाउद्दीन में पढ़ती थी। वहाँ सुहेल नामी नौजवान उसको अगवा करके ले गया, जिसका मुकदमा थाना अल्पा में दर्ज हुआ। ये रात के वक्त पुलिस आई है यहाँ पर, उन्होंने आके थाना सिटी की पुलिस को साथ लिया है। लेडीज कांस्टेबल और लेडीज पुलिस इनके साथ नहीं थी, ये उनके घर में जा घुसे हैं। वहां से एक खवातीन और 2 मर्दों को इन्होंने गिरफ्तार किया है। जब ये गिरफ्तार करके बाजार से गुजर रहे थे तो वहां पर अहले मोहल्ला और अहले इलाके इकट्ठे हो गए। उन्होंने एएसआई को पकड़ लिया और उसकी खूब धुनाई की, उसको मार मार कर उसको शदीद जख्मी कर दिया। और फिर पुलिस थाना सिटी में उनको ले गई, जो औरत और 2 मर्द गिरफ्तार किए थे, और थाना अल्पा उनको फिर साथ ले गई है। इस वक्त थाना सिटी खानेवाल में 3 नामजद और 28 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है, जिन्होंने उन पुलिस पर तशद्दुद किया था। तो उन खवातीन को अभी तक गिरफ्तार किया हुआ है पुलिस ने? जी, पुलिस गिरफ्तार करके उनको थाना अल्पा साथ ले गई है। थाना अल्पा के एसएचओ से अभी मेरी बात हुई है, तो उसका ये कहना था कि ये हमारे नामजद मुलजम है, क्योंकि ये उनके खिलाफ 6 नामालूम अफराद के खिलाफ उन्होंने थाना अल्पा में मुकदमा दर्ज किया हुआ था। तो अब ये उन्होंने उनमें नामजद कर दिए हैं कि ये हमारे नामजद मुलजम थे, इसलिए हमने इनको गिरफ्तार किया। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जब ये इन खवातीन को गिरफ्तार किया गया तो पुलिस के साथ कोई लेडी पुलिस भी थी? जी, मैंने पहले भी बताया कि इनके साथ कोई लेडी पुलिस नहीं थी। ये चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पमाल करते हुए उनके घर में घुसे हैं और घर से उनको ये इन्होंने गिरफ्तार किया। अच्छा, ये खानेवाल पुलिस है जो माजी में भी जिन पर बहुत ज्यादा इल्जामात लगते रहे हमेशा मुकदमों में रद्दोबदल करने के? जी, ये खानेवाल पुलिस और मुल्तान अल्पा की पुलिस, ये दोनों इकट्ठी थी जिन्होंने ये ऑपरेशन किया है। जी, बहुत शुक्रिया आपका। अब आप देखें कि ये बेसिकली एक रोज का इशू है जी, जिसे हम कहते हैं पुलिस एक्सेसेस। तो अब वो पर्चा दर्ज कर लिया है, उनको पकड़ के बिठा दिया है,
اس لیے دیکھنے والے کو تو پتہ چلتا ہے کہ غلطی تو اس میں سب سے پہلے پولیس کی ہے. پولیس کی غلطی ہے نا کہ دیکھیں آپ جو ملزم ہے آپ اس کو گرفتار کریں. وہ جو ان کے لواحقین ہیں ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کا کیا قصور ہے, ان کو آپ کیوں گرفتار کر رہے ہیں؟ بالکل. ایک کالر ہے جاپان سے, منظم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں جاپان سے بات کر رہا ہوں, منظم میرا نام ہے. جی جی. میں یہ ایک سوال کرنا چاہتا ہوں سمی ابراہیم صاحب سے کہ کیا یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس طرح اور معاملات میں امریکہ یا یہ دوسری حکومت ہماری کوئی نہ کوئی ایسی سچویشن بنا کر شاید یہ کوئی نئے آپریشن کی تیاری کے لیے کوئی سچویشن ملالہ یوسفزئی کے نام سے تو نہیں ہمارے ملک کے خلاف ہو رہی, کیونکہ حکومت جو ہے اس پر تو ہمیں کوئی خیر کی توقع ہے نہیں, کیونکہ وہ تو ٹوٹلی آپ کو پتا ہے کہ جیسے امریکن نواز ہے اور ہر بات یس میں ہی ان کی ہوتی ہے. اور شاید سمی ابراہیم صاحب بھی اسی لیے اس پر زیادہ زور دیتے ہیں کہ شاید یہ بھی مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ امریکہ ریٹرن ہے, ہو سکتا ہے یہ بھی امریکن پہ رول پہ رہے, اور خاص طور پر پیپل پارٹی کو تو یہ بہت ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو خدا کے لیے ان سے کہیں کہ کم سے کم ہمارے ساتھ تو اتنا ظلم ہو رہا ہے, اتنے بچوں کا کراچی, پشاور, ہر جگہ پر اتنا ظلم ہو رہا ہے, لیکن کوئی اس کے بارے میں بہت شکریہ منظم آپ کا. دیکھیں میں یہ بات مجھے نہیں پتا کہ امریکہ کا تو بالکل مفاد ہوگا کہ وہ وزیرستان میں آپریشن کرنا چاہتا ہے اور وہ اس بات پر پریشر بھی ڈال رہے ہیں. میں ایک بات پہلے سے کہتا ہوں کہ ہمارے ملک کے اندر جو انتہا پسندی ہے اس کو استعمال کیا ویسٹ نے اور ہمارے اپنے لوگوں نے اس کو استعمال ہونے دیا. یہ ایک گند ہے, اس کو روکنے کے لیے آپ کو یہ کینسر ہے انتہا پسندی کے مذہب کے نام پر ایک جنونیت جو مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جس طرح الطاف حسین نے کہا ہے اس کا میں یہ ان لوگوں کے خلاف آپ کو وہ کوئی صرف وزیرستان میں نہیں ہے, وہ جہاں جہاں پر بھی ہیں آپ کو ان کے خلاف آپریشن کرنا پڑے گا اور آپ اپنی ترجیحات کے مطابق آپریشن کریں. جس طرح امریکہ جو ڈرون حملے کر رہا ہے وہ بھی زیادتی کر رہا ہے, وہ اپنے مفاد کے لیے کر رہا ہے. ہمیں تو دیکھیں نا اب اسلام آباد کے وسط میں آئی ایس آئی کا ایک جو آفیسر تھا ریٹائرڈ, اس کو انہوں نے اغوا کیا, بم بلاسٹ ہوتے ہیں. ابھی آج پشاور میں ایس پی شہید ہوا ہے, وہ کن لوگوں نے شہید کیا؟ ان لوگوں کے خلاف تو ہمیں ایکشن کرنا پڑے گا. آگ سے آگ بجھانے والے اس ملک کے ہمدرد نہیں ہیں. میں سوشل ڈیولپمنٹ کریں. وزیرستان کہاں کھڑا ہے؟ 5000 سال پہلے کھڑا ہے. وہاں پہ جو ہے وہ کیبل چلی گئی ہے, رننگ واٹر نہیں گیا, ان ایون ڈیولپمنٹ ہے. آپ ان کو انٹیگریٹ کر سکتے ہیں ترقی کے ذریعے, اور یہ جو ترقی کا طریقہ ہمیں ڈرون حملوں اور ملٹری آپریشن کے ذریعے بتایا جا چکا ہے, ہمارے ہاتھ پہلے ہی بہت جلے ہوئے ہیں. ہم لوگوں کو یہ نہ بتائیں ہمیں پیسہ خرچ کرنا ہے, ہمیں سڑکیں بنانی ہیں, ہمیں سکول بنانے ہیں, ہمیں یونیورسٹیاں بنانی ہیں. ہم نے ان کے سروں پر بم نہیں مارنے. ایک تو وہ بم مار رہے ہیں اور اوپر سے ہم آپریشن سے کیا حل کر لیا آپ نے؟ آپریشن سے کوئی مسئلہ کون سا؟ امریکہ نے کیا کر لیا جا کے افغانستان میں؟ اب دم دبا کے بھاگنا چاہتے ہیں وہاں سے. عراق میں کیا کر لیا انہوں نے؟ ٹھیک کر لیا. سارا بربادی اور اس کو برباد کرنے کی یہ سازش ہوتی ہے, اس سے کچھ حل نہیں ہوتا. آپ کو وہاں ترقی کرنی ہے, ترقی, اس کے بغیر کوئی حل نہیں ہے. قائد صاحب یہ جو آپ کی بات ہے یہ بالکل صحیح ہے کہ جو سوشل وہاں کا جو اس وقت صورتحال ہے, جب تک آپ اس کو امپروو نہیں کریں گے اس وقت تک صورتحال بہتر نہیں ہوگی. لیکن میں صرف ایک عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, ڈرونوں کے درمیان کیسے کر لیں گے؟ ڈرونوں کے درمیان کیسے کر لیں گے؟ بھائی میں آپ سے یہ بات آپ کی صحیح ہے, میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ کسی باہر کی طاقت کو یہ حق اور اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان میں آ کر وہ کوئی کارروائی کرے یا حملہ کرے. لیکن میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سوچ بہت سارے ویلدی لوگوں میں بھی ہے. جو لوگ لنڈن سے آئے تھے یہاں پر ٹریننگ لے کے جا کے لنڈن میں جنہوں نے ٹرینیں تباہ کی, وہ بڑے ویلدی لوگ تھے. جو واشنگٹن سے آئے ان میں سے ایک ڈینٹل سرجن تھا. یہ جو بم مار کر تباہ کرنے والی سوچ ہے, اپنی مسلط سوچ کرنی ہے, اس کا تعلق غربت سے نہیں ہے. یہ ایک سوچ ہے مولوی بہت ساری ایک انتہا پسند سوچ ہے جو جہاد کے نام پر ہم پہ مسلط کر دی گئی ہے. یہ ایک ڈرامہ کریٹ کیا گیا ہے, یہ ڈرامہ کریٹ کیا گیا ہے. ان کی فنڈنگ بھی باہر سے آتی ہے. اس مینس کو ریئل ثابت کرنے کے لیے پوری دنیا کا میڈیا بہت زور لگا رہا ہے کہ جی بڑا ریل مینس ہے, اس کو اڑا دو, اور اس کے سائے تلے نہ ترقی کرو, نہ ڈیولپمنٹ کرو, نہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس جو عام آدمی کے وہ اسے دو. اور یہ بہت زیادتی ہے اس ملک کے لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ قاضی صاحب. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. سمی صاحب آپ کا بہت شکریہ. پروگرام آج بھی اسی بحث میں وہ جو غریب عوام کی خبر تھی نا کہ بجلی کے جو یونٹ ہیں وہ 85 پیسہ پر یونٹ جو جولائی کا وہ رہ گئی. یہی مسئلہ وہی مسئلہ ہے نا کہ یہ اسی معاملات میں الجھا کے رکھ دیا ہے قوم کو, اور جو اصل مسئلہ ہے غریب عوام کا اس پر نہیں بات. بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. پروگرام کے لیے آپ فیڈ بیک دیجیے. خبر@دنیا TV.tv پر. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.